شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سرتاج الرسل محمد الرسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روزہ یہ تو جنت کی ضمانت ہے، جیسا کہ سیدنا ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من جاء يعبد اللہ لا يشرك به شيئا ويقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويصوم رمضان ویتق الکبائر فإن له الجنة. جو شخص اللہ کی عبادت کرتا ہے، شرک نہیں کرتا، اور روزہ رکھتا ہے، نماز ادا کرتا ہے، زکات ادا کرتا ہے، اور رمضان المبارک کا روزہ رکھتا ہے، اور کبیرہ گناہوں سے پرہیز کرتا ہے، مالک الملک نے اسی کے لیے جنت تیار کی ہے. اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من آمن باللہ ورسولی، جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آئے، وأقام الصلاة وآت الزکاة، نماز کو قائم کرے اور زکاة کو ادا کرے، وصام رمضان، اور اس نے رمضان مبارک کا روزہ رکھا، كان حقا على الله ان يدخله الجنة، اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ حق رکھا ہے کہ اس کو جنت میں داخل فرمائیں گے. بلکہ سیدنا حذیفہ بن جمان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من ختم له بصیام یوم دخل الجنہ، جو شخص روزے کی حالت میں اللہ کو جا ملے وہ جنت میں جائے گا. میری اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے، اللہ ہم سب کو اس مقدس مہینے کے تقدس کو باقی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور روزہ رکھ کر اللہ سبحانہ وتعالی کو راضی کرنے اور جنت کے مستحق بننے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، اگلے پروگرام تک اللہ حافظ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.